out. अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज सोनिया लोधी। आप देख रहे हैं पी टी वी न्यूज़। प्रोग्राम है वर्ल्ड इन व्यू। उम्मीद है कि आप सभी लोग खैर आफियत से होंगे, वैक्सीनेटेड होंगे। एवरी सैटरडे हम आपकी खिदमत में पेश करते हैं पूरी दुनिया से करंट अफेयर्स, स्पोर्ट्स और इसके अलावा बहुत सारी इंटरेस्टिंग स्टोरीज। आज भी यही सिलसिला जारी रहेगा। चलते हैं समरी के जानिब कि आज की एपिसोड में आप लोगों के लिए क्या क्या है। वज़ीर आज़म का अमरीकी टेलीविज़न को इंटरव्यू, अफ़गानिस्तान की सूरत हाल, अफ़गान फ़ौजियों की बाहिफाजत वापसी, तालिबान वफ़द की चीनी वज़ीर ख़ारजा से मुलाकात, सऊदी वज़ीर ख़ारजा का दौरा पाकिस्तान, वज़ीर ख़ारजा का दौरा चीन, अमरीकी वज़ीर ख़ारजा का दौरा भारत, कोरोना आलमी मंजरनामा, साइबर हमले जंग का सबब, इराक़ी वज़ीर आज़म का दौरा अमरीका, पेरिस में नायाब कारों का मेला और इन सब स्टोरीज की तफसीलात जानने के लिए देखते रहिए वर्ल्ड इन व्यू। वज़ीर आज़म इमरान खान ने अमरीकी टेलीविज़न को इंटरव्यू देते हुए कहा है कि अफ़गानिस्तान में अमरीका की नाकामी का जिम्मेदार पाकिस्तान नहीं है। अमरीका ने खुद सूरत हाल ख़राब की है। तालिबान को अब सियासी हल के लिए मजबूर करना मुश्किल है क्योंकि वो खुद को फातह समझ रहे हैं। अफगानिस्तान में होने वाली खाना जंगी पाकिस्तान मुंतकिल होने का खदशा है। इसके अलावा पाक अफगान यूथ फोरम के वफ्द से मुलाकात में वज़ीर आज़म ने कहा है कि अफगान अमन अमल में भारत की शमूलियत कबूल नहीं है। अफगानियों को पड़ोसी के बजाय अपना भाई समझते हैं। आइए इसकी डिटेल्स देखते हैं। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कहा है कि अमरीका अफगानिस्तान में तनाज़े का सियासी हल निकालने में मुकम्मल तौर पर नाकाम रहा है। बदकिस्मती से वो इसका फौजी हल तलाश करता रहा जो नामुमकिन था। अमरीकी चैनल को इंटरव्यू देते हुए वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कहा है कि अफगानिस्तान में अमरीका और नेटो की नाकामी का जिम्मेदार पाकिस्तान नहीं है। अमरीका ने खुद सूरत हाल खराब की है। अब जब तालिबान खुद को फातेह समझ रहे हैं, अफगान तनाज़े का सियासी हल मुश्किल हो गया है। उन्होंने कहा अफगानिस्तान में तवील खाना जंगी के असरात पाकिस्तान मुंतकिल होने का खदशा है। यहाँ भी कसीर तादाद में पश्तून मौजूद हैं जो इस तरफ रागिब और खाना जंगी का शिकार हो सकते हैं, लेकिन हम ऐसा कभी नहीं चाहेंगे। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कहा पहले भी पाकिस्तान में 30 लाख अफगान मुहाजिरीन मौजूद हैं। हमारा मुल्क मजीद अफगान पनाहगुज़ीन रखने का बोझ नहीं उठा सकता। उन्होंने कहा 10,000 जंगजू अफगानिस्तान भेजने का इल्जाम अहमकाना है। अफगानिस्तान इसके सबूत क्यों नहीं देता? उन्होंने एक सवाल के जवाब में कहा कि पाकिस्तान में दहशतगर्दों की महफूज पनाहगाहें नहीं हैं, बल्कि अफगान मुहाजिरीन के कैंप मौजूद हैं। अमरीका ने अफगानिस्तान का मामला बिगाड़ दिया है। अमरीका अफगान मसले का हल निकालने में नाकाम रहा और अफगानिस्तान में बुरे तरीके से फंस चुका है। अब हम किसी तसादुम का हिस्सा नहीं बनना चाहते। अमरीका और नेटो अब अफगानिस्तान में सौदेबाजी की पोजीशन में नहीं रहे क्योंकि अब तालिबान को किसी सियासी हल के लिए मजबूर करना मुश्किल है। वो खुद को फातेह समझ रहे हैं। अशरफ गनी को सदारती इंतखाब मुलतवी करके तालिबान को सियासी धारे में लाने के लिए कोशिशें करना चाहिए थीं, जबकि उन्होंने सदारत संभालने के बाद तालिबान को मुज़ाकरात की दावत दी, लेकिन तालिबान ने मुज़ाकरात से इनकार कर दिया। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कहा अमरीका को पाकिस्तान में अड्डे देने से पाकिस्तान दहशतगर्दी का निशाना बनेगा। उन्होंने कहा अफगान मसले के फौजी हल की मुखालफत पर मुझे तालिबान खान कहा गया, जबकि अब अमरीका और नेटो इस नतीजे पर पहुंचे हैं कि इस मसले का कोई अस्करी हल नहीं है। पाकिस्तान का मौक़िफ़ बिल्कुल वाज़ेह है कि अफगान जंग से हमारा कोई वास्ता नहीं। उन्होंने कहा आधे से ज्यादा अफगानिस्तान तालिबान के कब्जे में है। उन्हें पाकिस्तान में पनाहगाहों की क्या जरूरत है? अमरीकी नशियाती इदारे को इंटरव्यू देते हुए वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का कहना था कि अफगानिस्तान पहले अपने मुहाजिरीन को वापस ले जाए, फिर पाकिस्तान से जवाब मांगे। उन्होंने कहा हम इससे ज्यादा कुछ नहीं कर सकते कि अफगानिस्तान के सियासी हल के लिए मजीद दबाव डालें। वज़ीर-ए-आज़म का कहना था हमने अमरीका की जंग में हिस्सा लेने का फैसला करके अपनी मईशत तबाह की है। हमारे 70,000 लोग शहीद हुए हैं। एक सवाल के जवाब में उन्होंने कहा दुनिया में कोई ऐसा मुल्क है जिसने किसी दूसरे मुल्क के लिए अपने 70,000 लोगों की कुर्बानी दी हो? वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कहा हमारे लोग शहीद हुए हैं, हमें 150 अरब डॉलर्स का नुकसान हुआ। हमने बड़ी मुश्किल से अपनी मुआशी हालत बेहतर की है।
इसलिए हम सिर्फ अमन में शरीक होंगे और तसादुम के शराकत दार बनकर माजी की गलती को कभी नहीं दोहराएंगे। अलावा ज़ी रवा हफ्ते वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने पाक अफगान यूथ फोरम के वफ़द से मुलाकात के दौरान कहा है कि अफगान अमन अमल में भारत की शमूलियत किसी सूरत कबूल नहीं है। उन्होंने कहा, पाकिस्तान दुनिया में किसी भी दूसरे मुल्क से ज्यादा अफगानिस्तान में अमन का ख्वाह है, क्योंकि अगर अफगानिस्तान में अमन होता है तो पाकिस्तान को वुस्त एशियाई ममालिक तक रसाई हासिल हो जाएगी। हम पहले ही उज़्बेकिस्तान के साथ मज़ार शरीफ पेशावर रेलवे लाइन के लिए मुआहदा कर चुके हैं, जो अफगानिस्तान के रास्ते पाकिस्तान पहुंचेगा। उन्होंने कहा, हमारी मुस्तकबिल की तमाम मुआशी हिकमत अमलियों का इन्हिसार अफगानिस्तान में अमन के क़याम पर है। वज़ीर आज़म ने यूथ फोरम के अराकीन के सवालात का जवाब देते हुए कहा, जब तक मकबूजा कश्मीर का साबका स्टेटस बहाल नहीं हो जाता तब तक भारत से बातचीत और पाकिस्तान उसके से अफ्रीकी अफगान अमन अमल में भारत की शमूलियत को किसी सूरत कबूल नहीं कर सकता। उन्होंने कहा, बदकिस्मती से अफगानिस्तान में तासुर मौजूद है कि पाकिस्तान को अस्करी इदारे कंट्रोल करते हैं, जो भारत का फैलाया हुआ प्रोपेगेंडा है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा, अफगान मसले का कोई अस्करी हल नहीं है, बल्कि सिर्फ सियासी हल सियासी तरीके से मुमकिन है। अफगानिस्तान में हर गुजरते दिन के साथ साथ हालात कशीदा हो रहे हैं। मौजूदा अफ़गानी हुकूमत तालिबान की पेशकदमी और हमलों से परेशान है। अफ़गानी फ़ौज मुल्क की सिक्योरिटी संभालने में नाकाम हो चुकी है। पाकिस्तान के साथ सरहद को तिजारत के लिए खोल दिया गया है। रूस ताजिकिस्तान में सिक्योरिटी बढ़ा रहा है, जबकि तुर्की ने अफ़गान महाजरीन को रोकने के लिए ईरान के साथ सरहद को बाड़ लगा दी है। आइए देखते हैं तफसीलात इस रिपोर्ट में। अफगानिस्तान में 20 साला अमरीकी क़याम और गैर मुल्की अफवाज के इनखला के साथ हर गुजरते दिन के साथ अमन आमा की सूरत हाल दिगरगू है। तालिबान और अफगान फोर्सेस की लड़ाई जारी है और आम लोगों की जिंदगी अजीरन हो चुकी है। मौजूदा अफगान हुकूमत और फौज मुल्क में अमन के क़याम में नाकाम हो चुकी है और गुज़श्ता 20 साल में अफगान नेशनल आर्मी की तश्कील ने अफगानिस्तान के लोगों को अमन आमा जैसी बुनियादी सहूलत देने में कोई खातिर खा किरदार अदा नहीं किया, बल्कि आए रोज़ ये खबर सुनने को मिलती है कि अफगान नेशनल आर्मी के लोग किसी हमसाए मुल्क में पनाह लेकर बहिफाजत वापस लौट आए हैं, जबकि तालिबान की तरफ से मजीद इलाकों पर कंट्रोल हासिल करने के लिए पेशकदमी हो रही है। इस वक्त अफगानिस्तान के मुख्तलिफ अजला में लड़ाई जारी है। रवां हफ्ते अफगान तालिबान ने पाकिस्तान के सरहदी शहर चमन के साथ जुड़े अफगानिस्तान के शहर स्पिन बोलाक का कंट्रोल हासिल कर लिया है। गुज़श्ता रोज़ अफगान ज़राए अबलाग के वफ़द ने चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा से मुलाकात की है। वफ़द से खिताब करते हुए पाक फौज के सरबरा ने कहा है कि अमन अमल को सबोताज नहीं करने देंगे। ISPR के मुताबिक अफगान वफ़द से खिताब करते हुए आर्मी चीफ का कहना था कि पाक अफगान सकाफत, समाजी अवामी रवाबित में मीडिया पुल का किरदार अदा कर सकता है। अमन दुश्मनों की निशानदेही, इन्हें शिकस्त देना अवाम और मीडिया की जिम्मेदारी है। ये अमन अफगानिस्तान और पाकिस्तान की अव्वलीन ख्वाहिश है, क्योंकि पाकिस्तान और अफगानिस्तान का अमन एक दूसरे से जुड़ा है। सरहदी सलामती दोनों ममालिक के बेहतरीन मफाद में है। अफगानिस्तान में क़याम अमन खित्ते की देर पा तरक्की के लिए अहम है। उन्होंने कहा, दोनों ममालिक के माबैन मुस्तकबिल में मजीद दौरों का तबादला होगा। अफगान सहाफ़ियों ने तबादला ख्याल का मौका देने पर आर्मी चीफ से इजहार तशक्कुर किया। वफ़द का कहना था कि अफगान अवाम के लिए पाकिस्तान के इखलास और काविशों पर शुक्रगुजार हैं। पाकिस्तान का अफगान मुहाजिरीन की मेज़बानी और अमन अमल में किरदार काबिल कदर है। इलावा अजीम, पाकिस्तान ने अफगानिस्तान में अक़वाम मुत्तहिदा कंपाउंड पर हमले पर गहरी तशवीश का इजहार किया है। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने अपने बयान में कहा कि हमारी दुआएं हमले के मुतासरीन के साथ हैं। शहरियों और आलमी तंजीमों को हदफ बनाना आलमी अक़दार के मनाफी है। इस किस्म के हमले नाकाबिले कबूल हैं। उन्होंने कहा, जलालाबाद में पाकिस्तानी कौंसलेट का तमाम अमला महफूज है। पाकिस्तान की सरहद को तिजारत के लिए खोल दिया गया है। चीन ने एक मरतबा फिर अपने शहरियों को अफगानिस्तान जल्द अज जल्द छोड़ने की हिदायत कर दी है। चीन की वजारत खारजा ने अपने पैगाम में कहा कि अफगानिस्तान में सूरत हाल मजीद अबतर हो रही है। रूस और उज़्बेकिस्तान ने अफगानिस्तान की सरहद के साथ मुश्तरका फौजी मशकें शुरू कर दी हैं, जो 10 अगस्त तक जारी रहेंगी, जबकि रूस का कहना है कि वो ताजिकिस्तान के सरहदी इलाके में अपनी जंगी इस्तेदाद कार को बढ़ा रहा है और जहाँ मकामी लोगों को भी फौजी अस्करी तरबियत दे रहा है। रवां हफ्ते
ہفتے روسی وزیر دفاع سرگئی شوئگو نے تاجکستان کا دورہ کیا ہے اور سیکیورٹی کی صورتحال کا جائزہ لیا ہے۔ ترکی نے ایران کے راستے آنے والے افغانی مہاجرین کو روکنے کے لیے ایران کے ساتھ سرحد پر کنکریٹ کی دیوار لگانا شروع کر دی ہے اور سرحد کی سیکیورٹی کو بڑھا دیا ہے۔ ایران ترکی سرحد 295 کلومیٹر طویل ہے۔ ترکی کا کہنا ہے کہ اس سال کے آخر تک 64 کلومیٹر دیوار کی تکمیل ہو جائے گی اور اس سے غیر قانونی طور پر داخل ہونے والے تارکین وطن لوگوں کو روکنے میں آسانی ہوگی۔ گزشتہ مہینے ترکی، ایران اور افغانستان کے وزرائے خارجہ نے اس حوالے سے بات چیت کی تھی، تاہم انقرہ اور تہران کے مابین افغانستان سے آنے والے مہاجرین کو روکنے کا کوئی موضوع انتظام موجود نہیں ہے۔ امریکہ دعوے دار ہے کہ اس نے اربوں ڈالرز کی لاگت سے اپنے پیشہ ور فوجیوں کے زیر سایہ 3 لاکھ افغانی فوج تشکیل دی ہے جو افغانستان کی حفاظت کرے گی، لیکن حقائق اس سے برعکس ہیں اور افغان فوجی قریبی ممالک میں پناہ لیتے پھر رہے ہیں۔ کبھی وہ تاجکستان بھاگ جاتے ہیں، کبھی پاکستان کی سرحدوں میں پناہ ڈھونڈتے ہیں۔ رواں ہفتے کمانڈر سمیت 46 افغانی فوجیوں کو باحفاظت لوٹا دیا گیا ہے۔ آئیے ڈیٹیلز جانتے ہیں۔ پاکستان نے بھائی چارے کی مثال قائم کرتے ہوئے پناہ کے لیے رابطہ کرنے والے کمانڈر سمیت 46 افغانی فوجیوں کو فوجی طریقہ کار کے مطابق پناہ دینے کے بعد انہیں افغان حکام کے حوالے کر دیا ہے۔ رواں ہفتے پاک فوج نے افغان نیشنل آرمی کی درخواست پر افغانستان کے 5 افسران سمیت 46 فوجی اہلکاروں کو پاکستان میں محفوظ راستہ اور پناہ فراہم کی۔ یہ اہلکار افغانستان میں سیکیورٹی کی بدلتی ہوئی صورتحال اور طالبان کی پیش قدمی کی وجہ سے پاک افغان عالمی سرحد کے ساتھ اپنی فوجی چوکیوں کو چھوڑنے اور پاکستان پناہ لینے پر مجبور ہوئے تھے۔ پاک فوج کے ترجمان کے مطابق چترال کے ارندو سیکٹر میں پاکستانی فوج سے محفوظ راستہ مانگنے والے افغانی فوجیوں کو راستہ دیا گیا۔ مقامی کمانڈر کی درخواست پر فوجی طریقہ کار کے مطابق انہیں پناہ دی گئی۔ یہ افغانی فوجی سرحدی چیک پوسٹ پر کنٹرول کرنے میں ناکام ہو چکے تھے۔ ISPR کے مطابق افغانی فوجی کمانڈر سمیت 46 اہلکاروں کو واپس بھیج دیا گیا ہے۔ رواں ہفتے پیر اور منگل کی درمیانی شب ان اہلکاروں کو برنو پاس باجوڑ کے مقام پر انہیں افغانی حکام کے حوالے کیا گیا ہے۔ پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ کے مطابق یہ افغان فوجی چترال کے ارندو سیکٹر پہنچے تھے۔ افغان مقامی کمانڈر نے پاک فوج سے افغان سیکیورٹی اہلکاروں کے لیے پناہ اور محفوظ راستہ فراہم کرنے کی درخواست کی۔ پاک فوج کی جانب سے معلومات اور دیگر ضروری اقدامات کے لیے افغان حکام سے رابطہ کیا گیا، جس کے بعد ضروری فوجی طریقہ کار کے تحت افغان نیشنل آرمی ANA اور بارڈر پولیس کے 5 افسران سمیت 46 اہلکاروں کو پاکستان میں پناہ اور محفوظ راستہ فراہم کیا گیا ہے۔ افغان فوجیوں کو طے شدہ فوجی اصولوں کے مطابق کھانا، رہائش اور ضروری طبی امداد فراہم کی گئی۔ قبل ازیں جولائی کی ابتدا میں بھی 35 افغانی فوجیوں نے عالمی سرحد کے ساتھ اپنی فوجی چوکی چھوڑنے کے بعد پاک فوج کو پناہ کی درخواست کی تھی۔ انہیں بھی پاکستان میں پناہ دی گئی اور مناسب طریقہ کار کے بعد افغانستان حکومت کے سپرد کر دیا گیا تھا۔ امریکہ کہتا ہے کہ اربوں ڈالرز خرچ کر کے اس نے افغان نیشنل آرمی تشکیل دی ہے جو افغان عوام کو امن عامہ کی ضمانت دے گی، تاہم صورتحال اس کے برعکس ہے اور افغان نیشنل آرمی خود زبوں حالی کا شکار ہے۔ افغان طالبان کے 9 رکنی وفد نے چین کے دورے میں چینی وزیر خارجہ وانگ یی سے ملاقات کے دوران افغانستان کی سرزمین کسی کے خلاف استعمال نہ کرنے کی یقین دہانی کروائی ہے اور چین نے یہ بھی کہا ہے کہ وہ افغانستان کے اندرونی معاملات میں مداخلت نہیں کرے گا بلکہ مسائل کو حل کرنے کے لیے مددگار ثابت ہوگا۔ طالبان وفد کی چینی وزیر خارجہ سے ملاقات کے حوالے سے تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ افغان طالبان کے وفد نے چینی وزیر خارجہ وانگ جی اور دیگر چینی حکام سے ملاقاتیں کی ہیں، جس میں افغان امن عمل پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا ہے۔ عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق رواں ہفتے افغان طالبان کے ایک وفد نے چین کا دورہ کیا ہے، جس میں انہوں نے چینی وزیر خارجہ اور دیگر چینی حکام سے اپنی ملاقاتوں میں یہ یقین دہانی کرائی ہے کہ افغانستان کی سرزمین کسی دوسرے ملک کے خلاف استعمال کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ تفصیلات کے مطابق ملا برادر کی سربراہی میں طالبان کے 9 رکنی وفد نے چینی وزیر خارجہ وانگ جی، نائب وزیر خارجہ اور چین کے خصوصی نمائندہ برائے افغانستان سے علیحدہ ملاقاتیں کی ہیں۔ طالبان وفد نے چینی حکام سے سیاسی، معاشی اور افغانستان کی موجودہ صورتحال سمیت امن عمل پر تبادلہ خیال کیا۔ وفد نے چین کو یقین دلایا کہ وہ کسی کو چین کے خلاف افغانستان کی سرزمین استعمال کرنے کی اجازت نہیں دیں گے۔
دوسری جانب چین نے افغان امور میں مداخلت نہ کرنے اور امن کے لیے کوششوں میں تعاون کا یقین دلایا۔ چین نے امید ظاہر کی کہ طالبان مشرقی ترکستان کی اسلامی تحریک کے خلاف بھی کارروائی کریں گے۔ چینی وزارت خارجہ کے ترجمان ژاؤ لیجیان کا کہنا ہے کہ رواں ہفتے افغان طالبان کے سیاسی کمیشن کے نمائندوں نے ملا برادر کی سربراہی میں چینی وزیر خارجہ وانگ جی سے ملاقات کی ہے۔ چینی وزیر خارجہ نے طالبان وفد کے ساتھ ملاقات میں کہا کہ چین افغانستان کا بڑا ہمسایہ ہے اور اس نے ہمیشہ افغانستان کی آزادی اور خود مختاری کا احترام کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ چین نے کبھی افغانستان کے اندرونی معاملات میں مداخلت نہیں کی اور افغانستان کے لوگوں کے ساتھ دوستی اور احترام کا رشتہ قائم رکھا ہے۔ ژاؤ لیجیان کا کہنا تھا کہ افغانستان افغانی لوگوں کی ملکیت ہے اور افغانستان کی عوام کو اپنی تقدیر اور مستقبل کا فیصلہ کرنا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ افغانستان سے برق رفتاری میں امریکی اور نیٹو افواج کا انخلا امریکہ کی افغان پالیسی کی ناکامی کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ اب افغان عوام کے پاس سنہری موقع ہے کہ وہ اپنے ملک میں استحکام لائیں اور ترقی کی طرف پیش رفت کریں۔ وزارت خارجہ کے ترجمان نے کہا، چینی وزارت خارجہ کا کہنا تھا کہ طالبان افغانستان کی اہم عسکری اور سیاسی قوت ہیں اور ہم توقع کرتے ہیں کہ یہ افغانستان میں امن کی بحالی اور ملکی تعمیر و ترقی میں اہم کردار ادا کریں گے۔ چینی وزیر خارجہ وانگ جی کا کہنا تھا کہ مشرقی ترکستان اسلامی تحریک ایک عالمی دہشت گرد تنظیم ہے اور یہ چین کی سلامتی کے لیے خطرہ ہے۔ چینی وزیر خارجہ کا کہنا تھا کہ اس دہشت گرد تنظیم کے خلاف لڑنا عالمی برادری کی مشترکہ ذمہ داری ہے۔ انہوں نے کہا، ہمیں توقع ہے کہ افغان طالبان اس طرح کی دہشت گرد تنظیموں کے خلاف مکمل کریک ڈاؤن کریں گے، کیونکہ ایسے عناصر کے خاتمے سے خطے میں امن و استحکام قائم ہوگا اور افغان طالبان اس حوالے سے اپنا مثبت اور تعمیری کردار ادا کریں گے۔ افغانستان میں متعدد اضلاع پر قبضہ کرنے کے بعد یہ افغان طالبان کا چین کا پہلا دورہ تھا اور یہ پہلا موقع تھا جب چینی وزیر خارجہ وانگ جی نے عوامی سطح پر افغان طالبان کے وفد سے ملاقات کی ہے۔ پاکستان اور سعودی عرب نے آپس میں اقتصادی، تجارتی اور ثقافت و سفارتکاری سمیت مختلف شعبوں میں تعاون کو فروغ دینے پر اتفاق کیا ہے۔ رواں ہفتے سعودی عرب کے وزیر خارجہ نے پاکستان کی سیاسی اور عسکری قیادت سے ملاقاتیں کی ہیں۔ دونوں ممالک کے وزراء خارجہ نے وفود کی سطح پر مذاکرات بھی کیے ہیں، جس میں پاکستان اور سعودی عرب نے کشمیر، فلسطین اور یمن پر اتفاق، جبکہ سفری پابندیوں کو ختم کرنے پر غور کیا ہے۔ آئیے تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ پاکستان اور سعودی عرب نے اقتصادی، تجارتی اور ثقافتی و سفارتکاری سمیت مختلف شعبوں میں تعاون کو فروغ دینے پر اتفاق کیا ہے۔ رواں ہفتے سعودی عرب کے وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان ال سعود نے پاکستان کے دورے میں سیاسی اور عسکری قیادت سے علیحدہ ملاقاتیں کی ہیں۔ صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی نے سعودی وزیر خارجہ سے ملاقات میں کہا، پاکستان برادر ملک کے ساتھ معاشی اور تجارتی تعلقات بڑھانے کا خواہاں ہے۔ کورونا کے دوران پاکستانی کمیونٹی کا خیال رکھنے پر سعودی قیادت کے شکر گزار ہیں۔ صدر مملکت نے مقبوضہ کشمیر میں بھارتی مظالم پر روشنی ڈالتے ہوئے کہا کہ عالمی برادری کشمیر میں بھارتی فوج کی جانب سے انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں رکوائے، اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق کشمیریوں کو حق خود ارادیت دلوائے۔ سعودی وزیر خارجہ نے کہا، سعودی عرب دو طرفہ تعاون کی موجودہ سطح کو برقرار رکھنے کا خواہاں ہے۔ سعودی قیادت پاکستان کے ساتھ تعلقات کو خصوصی اہمیت دیتی ہے۔ دونوں برادر ممالک کے مابین اقتصادی تعلقات کو مزید فروغ دینے کی ضرورت ہے۔ وزیراعظم عمران خان نے سعودی وزیر خارجہ سے ایوان وزیر اعظم میں ہونے والی ملاقات میں دو طرفہ تعلقات مستحکم بنانے کی ضرورت پر زور دیتے ہوئے کہا ہے کہ تجارت، سرمایہ کاری اور توانائی کے شعبوں میں وسیع مواقع موجود ہیں۔ سعودی عرب کی ترقی میں پاکستانی تارکین وطن کا کردار قابل تعریف ہے۔ کورونا سے متعلق سفری پابندیوں کے سبب سعودی عرب میں کام کرنے والے پاکستانیوں کی بروقت واپسی کے لیے اقدامات اٹھائے جائیں۔ انہوں نے کہا، پاک سعودی سپریم کوارڈینیشن کونسل تعلقات میں بہتری کے لیے اہم پلیٹ فارم ہے۔ افغانستان میں تمام فریقین کو سیاسی حل کے لیے تعمیری اور بامقصد بات چیت کرنی چاہیے۔ سعودی وزیر خارجہ نے وزیراعظم عمران خان اور سعودی ولی عہد کے احکامات کی روشنی میں باہمی تعلقات کو مزید مستحکم بنانے کے لیے ہر ممکن اقدامات اٹھانے کے عزم کا اعادہ کیا۔ قبل ازیں سعودی وزیر خارجہ نے پاکستانی ہم منصب شاہ محمود قریشی سے ملاقات کی۔ مشترکہ پریس کانفرنس میں وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا، باہمی تعلقات کے فروغ کے لیے پاک سعودی اعلیٰ مشاورتی کونسل
قائم کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا دونوں ممالک میڈیا، انفارمیشن، سپورٹس اور ثقافت کے شعبوں میں بھی تعلقات کو آگے بڑھا رہے ہیں۔ سعودی وزیر خارجہ شہزادہ فیصل نے کہا کہ پاک سعودی تعلقات کو مزید وسعت دینے کے خواہشمند ہیں۔ انہوں نے کہا خطے کی سلامتی انتہائی مقدم ہے اور سلامتی کے لیے مل کر کام جاری رکھیں گے۔ ہم نے خطے میں استحکام یقینی بنانے کے لیے مل کر کام کرنے پر اتفاق کیا ہے۔ سعودی وزیر خارجہ نے کہا ہم نے علاقائی مسائل پر بھی ایک ساتھ کام کرنے کا طے کیا ہے، چاہے وہ کشمیر، فلسطین یا یمن ہو، ہم مل کر اپنے خطوں میں استحکام یقینی بنائیں گے۔ چیف آف آرمی سٹاف جنرل قمر جاوید باجوہ سے سعودی عرب کے وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان ال سعود نے راولپنڈی میں ملاقات کی۔ ISPR کے مطابق ملاقات میں دو طرفہ دلچسپی کے امور، افغانستان امن عمل سمیت خطے کی سلامتی کی صورتحال اور علاقائی امن اور روابط کے لیے باہمی تعاون پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ سعودی وزیر خارجہ کی جانب سے پاکستان کو غیر متزلزل حمایت کی یقین دہانی کروائی گئی۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے کہا کہ پاکستان اور سعودی عرب کے مابین تعلقات بھائی چارے اور باہمی اعتماد پر مبنی ہیں اور دونوں ممالک امن و استحکام کے لیے اپنا کردار ادا کرتے رہیں گے۔ پاکستان اور چین تصویراتی شراکت داری کو نئی بلندیوں پر پہنچانے کے لیے پرعزم ہیں۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے رواں ہفتے چین کے دورے میں اپنے چینی ہم منصب وانگ یی سے ملاقات کی، جس میں دونوں ممالک نے دہشت گردی کے خلاف مشترکہ معاشرے کے قیام کے لیے مل کر کام کرنے پر اتفاق کیا۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا کہ افغانستان میں قیام امن کے لیے مصالحانہ کردار ادا کرتے آ رہے ہیں اور آئندہ بھی کرتے رہیں گے۔ آئیے ڈیٹیلز جانتے ہیں۔ پاکستان اور چین نے تصویراتی شراکت داری کو نئی بلندیوں پر پہنچانے کا اتفاق کرتے ہوئے اس عزم کا اظہار کیا ہے کہ پاک چین اقتصادی راہداری پر کام جاری رہے گا اور داسو سانحے کے ذمہ داروں کو بے نقاب کیا جائے گا۔ رواں ہفتے پاک چین وزرائے خارجہ نے دونوں ممالک کے درمیان اسٹریٹجک شراکت داری کو پرعزم انداز میں آگے بڑھانے اور اسے نئی بلندیوں تک پہنچانے کے لیے مشترکہ کاوشیں بروئے کار لانے پر اتفاق کیا ہے۔ چین کے شہر شینگڈو میں پاکستان اور چین کے مابین وفود کی سطح پر مذاکرات ہوئے۔ پاکستانی وفد کی قیادت وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کی، جبکہ چینی وفد کی قیادت چینی وزیر خارجہ وانگ یی نے کی۔ مذاکرات میں دو طرفہ تعلقات، اقتصادی، دفاعی اور سلامتی کے امور پر دو طرفہ تعاون سمیت کثیر جہتی شعبہ جات میں دو طرفہ معاونت اور تیزی سے فروغ پاتی پاک چین تصویراتی شراکت داری کے حوالے سے تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے چین کے صوبے ہینان میں سیلاب سے ہونے والی تباہی اور قیمتی جانوں کے نقصان پر پاکستان کی قیادت اور عوام کی جانب سے گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار کیا۔ وزیر خارجہ نے پاکستان کی جانب سے چینی ہم منصب کے ساتھ داسو واقعے پر اظہار افسوس کرتے ہوئے اس کے نتیجے میں ہونے والے چینی کارکنوں کے جانی نقصان پر گہرے دکھ اور افسوس اور ہمدردی کا اظہار کیا۔ داسو سانحے پر چین نے پاکستان کی جانب سے کی جانے والی تحقیقات پر اطمینان کا اظہار کیا ہے اور پاک چین اقتصادی راہداری پر کام معینہ مدت میں مکمل کرنے پر اتفاق کیا گیا ہے۔ دونوں اطراف سے راہداری کے منصوبوں پر جاری کام کی نوعیت کا جائزہ لیا گیا اور انہیں بروقت پایہ تکمیل تک پہنچانے کے عزم کا اظہار کیا گیا۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا کہنا تھا کہ پاکستان چین کی ون چائنا پالیسی، تائیوان، سینکیانگ، تبت، ہانگ کانگ اور جنوبی چین کے سمندر جیسے امور پر چین کی حمایت جاری رکھنے کے لیے پرعزم ہے۔ وزیر خارجہ نے کرونا وبا سے نمٹنے کے لیے چین کی جانب سے ویکسین کی ترجیحی بنیادوں پر فراہمی اور پاکستان میں ویکسین کی تیاری میں معاونت پر چینی ہم منصب کا شکریہ ادا کیا۔ دونوں وزرائے خارجہ نے علاقائی صورتحال پر بھی تبادلہ خیال کیا۔ شاہ محمود قریشی نے چینی ہم منصب کو مقبوضہ جموں کشمیر میں جاری انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیوں اور بھارتی عزائم کے باعث خطے کے امن کو درپیش خطرات سے آگاہ کیا اور علاقائی اور عالمی فورمز پر پاکستان کے موقف کی غیر متزلزل حمایت پر چینی قیادت کا شکریہ ادا کیا۔ دریں اثنا دونوں وزرائے خارجہ نے مشترکہ پریس کانفرنس کی۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا کہنا تھا کہ پاکستان اور چین افغانستان میں پائیدار امن کے خواہاں ہیں۔ دونوں ممالک افغان امن عمل میں اپنا بھرپور کردار ادا کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان نے تشدد کی ہمیشہ مذمت کی ہے اور افغانستان کے مسئلے کے پرامن حل کی حمایت کی ہے۔ چینی وزیر خارجہ وانگ یی کا کہنا تھا کہ چین نئے دور میں مشترکہ مستقبل والے قریبی معاشرے کے قیام کو فروغ دینے کے لیے پاکستان کے ساتھ مل کر کام کرنے کو تیار ہے۔ وانگ یی نے واضح کرتے ہوئے کہا کہ یہ سال چین اور پاکستان کے مابین سفارتی تعلقات قائم کرنے کی 70ویں سالگرہ کے طور پر منایا جا رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ دونوں ممالک نے کئی مشکلات اور رکاوٹوں پر قابو پانے کے لیے مل کر کام کیا ہے اور سدا بہار تصویراتی شراکت داری تشکیل دی ہے۔
وانگ جی نے مزید کہا کہ چین اور پاکستان مل کر کام کرنے کو تیار ہیں تاکہ دونوں اطراف کے لوگ زیادہ سے زیادہ مستفید ہو سکیں اور علاقائی استحکام اور خوشحالی میں زیادہ کردار ادا کیا جا سکے۔ انہوں نے کہا کہ دونوں ممالک نے پاک چین اقتصادی راہداری کی تعمیر جاری رکھنے، عالمی اور علاقائی امور پر تعاون کو مضبوط کرنے، تسلط اور یک طرفہ پن کی مشترکہ طور پر مخالفت کرنے پر اتفاق کیا ہے۔ امریکی وزیر خارجہ اینتھونی بلنکن نے مودی حکومت کو خبردار کرتے ہوئے کہا ہے کہ انسانی حقوق کی سراسر خلاف ورزیوں کی پاداش میں بھارت بلیک لسٹ ہو سکتا ہے۔ امریکی وزیر خارجہ نے بھارتی سول سوسائٹی پر زور دیا ہے کہ مودی حکومت پر انسانی حقوق کی پاسداری کے لیے دباؤ ڈالے۔ انہوں نے کہا کہ یہاں جمہوریت اور جمہوری اقدار تنزلی کا شکار ہیں۔ امریکی وزیر خارجہ کے دورے بھارت کے حوالے سے تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ امریکی وزیر خارجہ اینتھونی بلنکن نے انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیوں پر بھارت کو خبردار کیا ہے کہ مودی سرکار کی جبر و استبداد کی حکمت عملی کی پاداش میں ہندوستان بلیک لسٹ ہو سکتا ہے۔ عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق رواں ہفتے امریکی وزیر خارجہ نے بھارت کا دورہ کیا ہے، جس میں انہوں نے بھارت کے وزیر خارجہ اور دیگر حکام سمیت بھارتی سول سوسائٹی سے ملاقاتیں کی ہیں۔ تفصیلات کے مطابق امریکی وزیر خارجہ سے ملاقات کے دوران بھارتی سول سوسائٹی کے نمائندوں نے انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیوں کی شکایات کے انبار لگا دیے۔ میٹنگ میں مودی حکومت کی مختلف پالیسیوں کے خلاف احتجاج، کسانوں کے مظاہرے اور مودی سرکار کے خلاف جاری احتجاج سمیت شہری ترمیمی قوانین کا نفاذ، تبدیلی مذہب قانون، صحافیوں کی گرفتاری اور پیگاسس جاسوسی کے معاملے پر بھی بات چیت کی گئی۔ امریکی وزیر خارجہ اینتھونی بلنکن کا کہنا تھا کہ بھارت انسانی حقوق سے انحراف نہ کرے۔ امریکی وزیر خارجہ نے بھارتی ہم منصب کے ساتھ مذاکرات کے بعد مشترکہ پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ افغانستان سے انخلا کے باوجود امریکہ وہاں موجود رہے گا اور اب بھی امریکہ جنگ زدہ ملک میں قیام امن کے لیے فریقین میں اتفاق رائے پیدا کرنے میں مصروف ہے۔ بلنکن کا کہنا تھا کہ اگر طالبان بزور طاقت افغانستان میں اقتدار پر قابض ہوئے اور عوام کے حقوق کا احترام نہ کیا تو ملک تنہا رہ جائے گا۔ انہوں نے کہا طالبان مسائل کے حل کے لیے مذاکرات کریں۔ افغانستان کے بیشتر حصے طالبان کے قبضے میں چلے جانے کے سوال کا جواب دیتے ہوئے امریکی وزیر خارجہ نے کہا کہ طالبان کی طرف سے زیادتیوں کی خبریں انتہائی پریشان کن ہیں۔ طالبان چاہتے ہیں کہ ان کے لیڈر دنیا بھر میں آزادی کے ساتھ سفر کر سکیں، لیکن طاقت کے زور پر ملک پر قبضہ کر کے وہ اپنے ان مقاصد کو حاصل نہیں کر سکتے۔ پاکستان پر دباؤ کے حوالے سے کیے گئے سوال پر امریکی وزیر خارجہ نے کوئی جواب نہیں دیا، جبکہ بھارتی وزیر خارجہ نے نام لیے بغیر کہا کہ افغانستان کے بیشتر پڑوسی تو وہاں مذاکرات کے ذریعے امن پر متفق ہیں۔ بھارتی میڈیا کے ساتھ گفتگو کرتے ہوئے امریکی وزیر خارجہ کا کہنا تھا کہ بھارت کے ساتھ تمام شعبوں میں تعلقات بڑھائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ آزادی، مساوات اور عوام کے لیے یکساں مواقع کے لیے مل کر سنجیدگی سے کام کرنا ہوگا۔ جمہوری اداروں کو مضبوط کرنا ہماری ذمہ داری ہے، تاہم اس سلسلے میں ابھی بہت کچھ کرنا ہے اور ہم اپنے مقاصد حاصل نہیں کر پا رہے۔ مودی کی حکومت سے متعلق قوانین کو اپنے سیاسی مخالفین، طلباء اور صحافیوں کو دبانے کے لیے استعمال کیا ہے۔ بھارت کی قوم پرست ہندو انتظامیہ نے بھارت کی سب سے بڑی اقلیت کروڑوں کی مسلمان آبادی کو دبانے کے لیے امتیازی قوانین متعارف کروائے ہیں۔ انسانی حقوق کے کام کرنے والے گروپس کا کہنا ہے کہ مودی کی حکومت میں بھارت میں شہری آزادیاں سلب ہو رہی ہیں اور باہم برداشت کی گنجائش ختم ہوتی جا رہی ہے۔ امریکی وزیر خارجہ نے اپنے بھارت کے پہلے دورے میں تبت کے جلا وطن رہنما دلائی لاما کے نمائندے سے بھی ملاقات کی۔ انہوں نے بھارتی وزیر اعظم مودی اور قومی سلامتی کے مشیر سے بھی ملاقات کی ہے۔ دنیا بھر میں کرونا وبا کے وار اب بھی جاری ہیں اور وبا سے زندگی کا ہر شعبہ بری طرح سے متاثر ہو رہا ہے۔ یونیسیف کے مطابق کرونا وبا سے دنیا بھر کے 60 کروڑ بچوں کی تعلیم بری طرح متاثر ہوئی ہے۔ کرونا کے ماخذ کے حوالے سے چین نے کہا ہے کہ امریکہ وبا پر سیاست کر رہا ہے اور وہ ناکام ہوگا۔ وبا سے متاثر افراد کی تعداد ہر گزرتے دن کے ساتھ بڑھ رہی ہے۔ یومیہ نئے مریضوں کی تعداد 6 لاکھ سے بڑھ گئی ہے اور یومیہ اموات کی تعداد 10,000 سے تجاوز کر گئی ہے۔ آئیے تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔
दुनिया भर में कोरोना की वबा जारी है और इस वायरस ने वबा की शक्ल में पूरी दुनिया के इंसानों का तर्ज जिंदगी और मामूलात को बुरे अंदाज में मुतासिर किया है। जिंदगी के तमाम शोबों को पाबंदियों और लॉकडाउन का शिकार करके आलमी वबा ने दुनिया के मुतादिद हलकों और बड़े ममालिक को बुरी तरह परेशान कर रखा है। वबा के वार और वैक्सीनेशन का अमल जारी है, ताहम इस वक्त कोरोना की डेल्टा शक्ल ने पूरी दुनिया को खौफ में मुब्तला कर रखा है। यूनिसेफ ने अपनी हालिया रिपोर्ट में इंकशाफ किया है कि इस आलमी वबा की वजह से दुनिया भर में 60 करोड़ बच्चे तालीम की सहूलतों से महरूम हो चुके हैं। आलमी खबरसां इदारे के मुताबिक रवां हफ्ते यूनिसेफ के तर्जुमान जेम्स एल्डर ने सहाफियों से बातचीत करते हुए कहा है कि सामने आने वाले आदाद शुमार परेशान कुन है, क्योंकि बच्चों की कसीर तादाद स्कूल जाने से महरूम हो चुकी है। जनेवा में सहाफियों से बातचीत के दौरान यूनिसेफ के तर्जुमान का कहना था कि कोरोना वबा में तालीम, तहफ़्फ़ुज़ और खुराक, बेचैनी, तशद्दुद और कम उम्र शादियों में तब्दील हो चुके हैं। उन्होंने कहा कि इसका पहला हल तो यही है कि वबा के खात्मे के लिए मुश्तरका कोशिशें की जाएं, दुनिया भर में कोरोना की वैक्सीन को मुसावी बुनियादों पर तकसीम किया जाए। दूसरी जानिब चीन ने कहा है कि अमरीका वबा की आड़ में सियासत करने की कोशिश कर रहा है, ताहम उसे इसमें मुकम्मल नाकामी का सामना करना पड़ेगा। व्हाइट हाउस की तर्जुमान जेन साकी ने धमकी दी है कि अमरीका और इसके इत्तेहादी चीन पर जरूरी दबाव डालने के लिए मिलकर काम करेंगे, जबकि चीन ने हाल ही में वबा के माखज़ पर तहकीकात के लिए मुतालबा करते हुए कहा है कि अमरीका के फोर्ट डेट्रिक समेत बैरून मुल्क मौजूद 200 से जायद हयातियाती लेबॉर्ट्रियों की भी मुकम्मल तहकीकात की जाएं। चीनी वजारत खारजा के तर्जुमान जाओ लीजियान का कहना है कि अमरीका वबा पर सियासत कर रहा है और इसमें मुकम्मल तौर पर नाकाम होगा, क्योंकि वायरस के माखज़ की निशानदही के मामले पर अमरीकी सियासतदान चीन को ब्लैकमेल और मजबूर करने के अहल नहीं और न ही उन्हें आलमी बिरादरी की हिमायत हासिल है। चीन ने आलमी इदारे सेहत को दोबारा चीन आने की दावत दी है, लेकिन अमरीका ने अभी तक आलमी इदारे के लिए अपने दरवाजे नहीं खोले और यहाँ तक कि दुनिया से चीन को अलग थलग करने की धमकी दे दी है, जो कि मुज़हिका खेज है। दुनिया भर में कोरोना वबा से मुतासिर होने वालों की तादाद 198 मिलियन से तजावुज कर गई है, जिनमें से 179 मिलियन लोग सेहतयाब हो चुके हैं, जबकि 4.2 मिलियन लोग वबा का शिकार हो चुके हैं। मरीजों की तादाद के हवाले से अमरीका सर फहरिस्त है। यहाँ मुतासिरा अफराद की कुल तादाद 3 करोड़ 56 लाख के करीब है, जिनमें से 2 करोड़ 96 लाख सेहतयाब हो चुके हैं। अमरीका में अमवात की तादाद 6,30,000 से बढ़ गई है। यहाँ एक्टिव केसेस की तादाद 53 लाख से जायद है, जिनमें से 9,000 से ज्यादा की हालत खतरे में है। मरीजों की तादाद के हवाले से भारत दूसरे नंबर पर है। यहाँ कुल मुतासिरा अफराद की तादाद 3 करोड़ 16 लाख के लगभग है, जिनमें से 3 करोड़ 7 लाख सेहतयाब, जबकि 4,30,000 के करीब मरीज हलाक हो चुके हैं। यहाँ एक्टिव केसेस की तादाद 4 लाख से ज्यादा है, जिनमें से 9,000 की हालत तशवीशनाक है। मरीजों की तादाद के हवाले से ब्राजील तीसरे नंबर पर है। यहाँ वबा से 1 करोड़ 98 लाख से ज्यादा लोग मुतासिर हुए हैं, जिनमें से 1 करोड़ 86 लाख सेहतयाब हो चुके हैं, जबकि 5,50,000 से जायद अमवात हो चुकी हैं। यहाँ एक्टिव केसेस की तादाद 7 लाख से ज्यादा है, जिनमें से 8,000 से ज्यादा की हालत दिगरगू है। मरीजों की तादाद के हवाले से रूस चौथे नंबर पर है। यहाँ कुल मुतासिरा अफराद की तादाद 62.5 लाख से जायद है, जिनमें से 56 लाख सेहतयाब, जबकि 1,60,000 मरीज हलाक हो चुके हैं। यहाँ एक्टिव केसेस की तादाद 5 लाख के करीब है, जिनमें से 2,500 की हालत खतरे में है। मरीजों की तादाद के हवाले से फ्रांस दुनिया भर में 5वें नंबर पर है। यहाँ मुतासिरा मरीजों की कुल तादाद 61 लाख के करीब है, जिनमें से 57 लाख सेहतयाब हो चुके हैं, जबकि 11,12,000 से जायद लोग हलाक हो गए हैं। यहाँ एक्टिव केसेस की तादाद 2,75,000 से ज्यादा है, जिनमें से 1,000 से जायद मरीजों की हालत तशवीशनाक है। अमरीकी सदर जो बाइडन का कहना है कि साइबर हमले हकीकी जंग का सबब बन सकते हैं। हालिया दिनों में हुकूमती एजेंसियों और प्राइवेट कंपनियों पर साइबर हमलों में इजाफा हुआ है, जिसमें रूस और चीन से ताल्लुक़ रखने वाले एजेंट मुलव्वस हैं। दूसरी तरफ रूस के हुकूमती तर्जुमान का कहना है कि अमरीकी सदर के पास गलत इत्तलात हैं। उम्मीद है कि इन्हें दुरुस्त मालूमात दी जाएंगी। आइए देखते हैं इस हवाले से तफसीली रिपोर्ट।
अमरीकी सदर जो बाइडन ने खबरदार करते हुए कहा है कि अमेरिका पर साइबर हमले हकीकी जंग की वजह बन सकते हैं, क्योंकि अमेरिका के खिलाफ साइबर हमलों में इजाफा हुआ है। आलमी खबर इदारे के मुताबिक रवां हफ्ते अमरीकी सदर जो बाइडन ने अमरीकी डायरेक्टोरेट ऑफ नेशनल इंटेलिजेंस के अपने पहले दौरे में खिताब करते हुए कहा है कि मेरा ख्याल है ये बात कयास से आगे बढ़ चुकी है। उन्होंने कहा है कि अगर अमेरिका की किसी बड़ी ताकत के साथ आइंदा हकीकी जंग होती है तो उसका अहम सबब मुल्क पर साइबर हमले हो सकते हैं। बड़ी ताकतें इस सिलसिले में अपनी सलाहियतों में गैर मामूली तौर पर इजाफा करने में मसरूफ हैं, जबकि हम नताइज की तरफ जा रहे हैं। जो बाइडन का कहना था कि हालिया दिनों में हुकूमती एजेंसियों और निजी कंपनियों पर साइबर हमलों में इजाफा हुआ, जिसमें रूस और चीन से ताल्लुक रखने वाले एजेंट मुलव्विस हैं। उन्होंने कहा, अगर हमारे लिए नताइज किसी बड़ी ताकत के साथ हकीकी जंग की सूरत में सामने आते हैं तो इसका सबब साइबर की खिलाफवर्जी होगी। अमेरिकी सदर का कहना था कि मुझे आप सब पर पूरा भरोसा है। उन्होंने कहा, मुझे मालूम है कि इंटेलिजेंस की दुनिया में कोई भी चीज 100% यकीनी नहीं होती। बाज़ औक़ात कुछ चीजें हो जाती हैं, कभी ऐसा नहीं होता। जो बाइडन ने मजीद कहा कि आप जो काम करते हैं मैं कभी उसे सियासी नहीं बनाऊंगा, ये मेरा आपसे वादा है, ये मुल्क के लिए बहुत अहम है। अमरीकी सदर ने अमेरिका की कौमी सलामती को रूस और चीन की जानिब से बढ़ते हुए खतरात का भी जिक्र किया और कहा कि हालिया दिनों में हुकूमती एजेंसियों और प्राइवेट कंपनियों पर साइबर हमलों की तादाद में इजाफा हुआ है। उनमें ज़र तावान के मुतालबे के लिए किए जाने वाले हमले भी शामिल हैं। उन्होंने कहा कि अमरीकी हुकाम ने इन हमलों में मज़कूरा दोनों ममालिक से ताल्लुक रखने वाले एजेंटों को मुलव्विस पाया है। जो बाइडन ने अपनी तकरीर में रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन को तंज़न अपना बेहतरीन और करीबी दोस्त कहते हुए कहा कि रूस 2022 में अमेरिका के लिए मिड टर्म इलेक्शन जैसी गलत खबरें फैला रहा है। उन्होंने कहा, ऐसा गलत प्रोपेगेंडा अमरीकी खुद मुख्तारी के सरासर खिलाफ है। अमरीकी सदर जो बाइडन के इल्जामात का जवाब देते हुए रूसी हुकूमत के तर्जमान पेस्कोव का कहना है कि ये जदीद रूस के हवाले से बिल्कुल गलत फहमी का शिकार है। तर्जुमान का कहना था कि ऐसा कहना कि रूस के पास कुछ नहीं है, ये गलत है। उन्होंने कहा, मेरे ख्याल में अमरीकी सदर को उसके अमले की जानिब से गलत इतलात और मालूमात फराहम की जाती हैं। पेस्कोव ने उम्मीद जाहिर की है कि आइंदा माहिरीन अमरीकी सदर को दुरुस्त इतलात फराहम करेंगे। रूसी हुकूमती तर्जमान का कहना था कि अमरीकी और रूसी हुकाम के माबैन न्यूक्लियर प्रोग्राम के हवाले से मुज़ाकरात हो रहे हैं, ताहम अमरीका रूस के खिलाफ मुखासमत से बाज नहीं आ रहा, बावजूद इसके कि ताल्लुकात को मामूलात पर लाने की कोशिशें भी की गई हैं। इराक के वज़ीर आज़म मुस्तफ़ा अल-खादमी ने अमरीकी सदर जो बाइडन से वाशिंगटन में मुलाकात की है। दोनों रहनुमाओं ने एक मुआहदे के तहत 18 साल से जारी जंग को ख़त्म करने का ऐलान किया है। आइए तफसीलात देखते हैं इस रिपोर्ट में। अमेरिका ने इस साल के आखिर तक इराक का जंगी मिशन खत्म करने और अपने तमाम फौजी वापस बुलाने का फैसला कर लिया है, ताहम तरबियतकार अफसरान वहीं मौजूद रहेंगे। आलमी खबर इदारे के मुताबिक रवां हफ्ते इराक के वज़ीर आज़म मुस्तफ़ा अल-काज़मी ने अमरीकी सदर जो बाइडन से मुलाकात की है। दोनों रहनुमाओं ने रवां साल के इख्तिताम तक इराक से अमरीकी फौजियों के मुकम्मल इनखला पर इत्तफाक किया है। अमरीकी सदर ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा है कि इस साल के आखिर तक इराक में तमाम फौजी मिशन मुकम्मल कर लेंगे, जिसके बाद अमरीकी फौज का किरदार दाइश से लड़ने के लिए इराकी फौज को अस्करियत महारत में इजाफे के लिए तरबियत, मदद और मुआवनत देने तक महदूद हो जाएगा। इराक में इस वक्त 2500 अमरीकी फौजी मौजूद हैं और उनका किरदार अब मुआवनत और मुशावरत ही है। इसलिए अमरीकी सदर के इस बयान से इराक में अमरीकी फौजियों की हैसियत में कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अमरीकी सदर जो बाइडन ने कहा है कि हम इराक में जमहूरियत के फरोग के हामी हैं और चाहते हैं कि अक्टूबर में आम इंतखाबात लाजमी हों। उन्होंने कहा, हम सिक्योरिटी के हवाले से ताउन करने के लिए पुरज़्म हैं, क्योंकि ISIS से हमारी मुश्तरका लड़ाई खित्ते के इस्तेहकाम के लिए बहुत ज़रूरी है और दहशत गर्दी के खिलाफ हमारा ताउन जारी रहेगा। अमरीकी सदर का कहना था, इराक और अमरीका के माबैन ताउन के नए मुआहदे और ताल्लुक के आगाज के बावजूद उनकी मदद जारी रखी जाएगी। इराकी वज़ीर आज़म मुस्तफ़ा अल-काज़मी का कहना था कि आज दोनों ममालिक के माबैन ताल्लुकात मजबूत हैं। उन्होंने कहा, हमारी शराकतदारी से मईशत, सेहत, माहौल, तालीम और सकाफत समेत तमाम शोबों में बेहतरी हुई है। इराकी वज़ीर आज़म का कहना था कि हम अमरीकी क़यादत के साथ मिलकर काम करने और दोनों ममालिक की दोस्ती को नई सतह तक ले जाना चाहते हैं। एक सवाल का जवाब देते हुए अमरीकी सदर का कहना था, मेरे ख्यालात में हालात बेहतर हैं और अमरीका का किरदार तरबियत
اور معاونت تک محدود ہوگا اور اس سال کے آخر تک تمام جنگی مشن ختم ہو جائے گا۔ امریکہ اور اس کے اتحادیوں نے 2003 میں صدام حسین کی حکومت پر بڑے پیمانے پر تباہی پھیلانے والے ہتھیاروں کا الزام لگا کر جنگ مسلط کی تھی۔ جنگ کے دوران صدام حسین کو معزول کرنے کے بعد پھانسی دے دی گئی، تاہم آج تک عراق سے تباہی پھیلانے والے ہتھیار برآمد نہیں ہوئے اور امریکہ 18 سال یہاں اپنا مشن رکھنے کے بعد اب انخلا کرنے کی منصوبہ بندی کر رہا ہے اور اس سال کے آخر تک اسے مکمل کیا جائے گا۔ اگر آپ پرانی اور کلاسک کاروں کا شوق رکھتے ہیں تو آج ہمارے پاس آپ کے لیے ایک انٹرسٹنگ رپورٹ موجود ہے۔ پیرس میں ہونے والے سالانہ کار میلے میں اس سال 700 کے قریب پرانی، کلاسک اور نایاب کاروں نے حصہ لیا ہے۔ اس سالانہ شو میں پورے فرانس اور یورپ کے دیگر ممالک سے بھی کاروں کے شوقین لوگوں نے شرکت کی اور خوب لطف اندوز ہوئے۔ آئیے یہ انٹرسٹنگ رپورٹ آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ فرانس کے دارالحکومت پیرس میں ہونے والی پرانی، کلاسک اور نایاب کاروں کے میلے میں اس سال 700 کے قریب کاریں شریک ہوئی ہیں۔ عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق اپنی نوعیت کے اس 14ویں میلے میں فرانس اور یورپ کے دیگر ممالک سے بھی یہ شوق رکھنے والے لوگ اپنی کاروں کے ساتھ شریک ہوئے ہیں۔ اس سالانہ میلے میں پرانے ماڈل کی نایاب کاروں کے علاوہ موٹر بائکس، بسوں اور ٹریکٹرز نے بھی حصہ لیا۔ شائقین حضرات سے خوب داد بھی وصول کی۔ اس کار میلے میں پورے فرانس اور نیدرلینڈ سے بھی شوقین حضرات شریک ہوئے ہیں۔ نایاب کاروں کے شوقین اور 1963 ماڈل کی کار کے مالک لوڈووک ویلاڈیئر کا کہنا ہے کہ پیرس کے خوبصورت طرز تعمیر سے مزین عمارتوں کے درمیان کلاسک کاروں کی سیر ایک پرکشش اور تسکین دہ عمل ہے۔ انہوں نے کہا، ان قدیم عمارتوں کے درمیان پرانی اور کلاسک کاروں کے قافلے میں گھومنا بہت دلکش اور خوبصورت لگتا ہے۔ ویلادیئر کا کہنا تھا کہ سڑک کے کنارے کھڑے لوگوں کی طرف سے ہاتھ ہلانا بہت اچھا لگا۔ عموماً لوگ کسی کار والے کو ہاتھ ہلا کر حوصلہ افزائی نہیں کرتے، لیکن اگر آپ کسی نایاب اور کلاسک کار میں سفر کر رہے ہیں تو لوگ آپ کو ہاتھ ہلا کر داد دیتے ہیں، جو مجھے بہت لطف دیتا ہے۔ 1967 کی بنی ہوئی کار کے مالک جین سٹنبیک کا کہنا ہے کہ وہ 500 کلومیٹر کا سفر طے کر کے ایمسٹرڈیم سے یہاں اس میلے میں شریک ہوئے ہیں اور پورے پیرس کی سیر سے لطف اندوز ہو رہے ہیں۔ انہوں نے کہا، موسم بھی اچھا ہے اور برسات ہو رہی ہے، اس لیے یہ دن بہت کمال اور خوبصورت انداز سے بیت رہا ہے۔ کار میلے میں شریک 1950 ماڈل کے مالک جیروم بوڈرٹ کا کہنا ہے کہ وہ امریکی کاروں کے شوقین ہیں، لیکن باقی ممالک سے تعمیر ہونے والی کاروں کو بھی بہت پسند کرتے ہیں۔ واشنگٹن سے تعلق رکھنے والی خاتون کیتھرین مارش کا کہنا ہے کہ یہ کار میلہ اور اس میں شریک ہونا بہت ہی دلچسپ ہے۔ انہوں نے کہا، اس طرح کی کلاسک کاریں آپ کو ماضی کی طرف لے جاتی ہیں۔ انہوں نے کہا، ان میں سے ایک کار ایسی ہے جو میرے والدین 50 کی دہائی میں استعمال کرتے تھے۔ میں اس کار کو دیکھ کر اس زمانے میں چلی گئی ہوں اور اپنے والدین کی یاد سے لطف اندوز ہو رہی ہوں۔ کاروں کے شوقین 20 سالہ لیو بیربے کا کہنا ہے کہ مجھے اسے دیکھ کر بہت مزہ آ رہا ہے۔ میری خواہش ہے کہ ایسے شو ہر ہفتے ہونے چاہیے۔ انہوں نے کہا، مجھے نہیں پتا یہ میلہ سال یا 6 مہینے بعد منعقد ہوتا ہے، لیکن میری خواہش ہے کہ یہ اکثر اور کثرت سے ہونا چاہیے۔ ایسے میلے ہر ہفتے یا ہر مہینے ہونے چاہیے۔ سو ویورز، یہ تھی آج کی ایپیسوڈ۔ امید کرتے ہیں آج کا پروگرام بھی آپ کو بہت پسند آیا ہوگا۔ ہمیں اپنے قیمتی فیڈ بیک سے آگاہ کرنا نہ بھولیے گا۔ ہمارا ای میل ایڈریس ہے worldview@ptv.com.pk۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ نیکسٹ ویک ہم پھر حاضر ہوں گے۔ جب تک کے لیے ٹیک کیئر۔ اللہ حافظ۔